औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सोहेल नवाज़ ख़ान साबका सिटी प्रेसिडेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाला मूसा आपसे मुखातब हूँ। मेरे साथ हमारे दोस्त ज़ाकिर साहब, जो कि पूरी दुनिया में ज़ाकर मर्दान के नाम से मशहूर हैं, उनके साथ उनकी बेटी सकीना, मेरे दाएं तरफ उनके लखते जिगर अताउल्ला साहब बैठे हैं। आज से चंद माह पहले मर्दान से बनी गाला का सफ़र तय किया था। उस वक्त भी इन्होंने काफ़ी मुश्किलात आई उनके सफ़र में, और किस तरीके से उन्होंने सफ़र तय किया, क्या इनका एजेंडा था। और आज भी 11 दिन पहले इन्होंने मर्दान से सफ़र तय किया और इनकी मंजिल मकसूद जो है वो है लाहौर, जो कि तकरीबन 5 से 550 किलोमीटर का फ़ासला बनता है। हमारा इनसे सवाल ये है, हमने इनसे पूछेंगे कि आपने सफ़र के दौरान आपके साथ क्या मुश्किलात पेश आईं, किस तरीके से आपने ये सफ़र तय किया। अभी ये हमारे घर लाला मूसा में तशरीफ़ फरमा हैं। 3.5 पौने 400 का सफ़र तय करके लाला मूसा में हमारे घर में तशरीफ़ फरमा है, और उनके साथ उनकी बेटी और बेटा अताउल्ला ये भी इनके साथ मौजूद हैं। लोग इनसे सवाल करते हैं कि आप ये सफ़र तो तय कर रहे हैं मुश्किलात का, लेकिन आप अपने बच्चों को साथ क्यों लेके चल रहे हैं? कि क्या ये इन सफ़र की मुश्किलात को बर्दाश्त कर रहे हैं? आप तो बड़े हैं, सफ़र की मुश्किलात तय कर रहे हैं, लेकिन क्या आपके बच्चे जो हैं उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इन सफ़र की मुश्किलात के हवाले से? हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे ज़ाकिर भाई से, ज़ाकिर मर्दान से, कि आप हमें इसके हवाले से बताएं, अपने सफ़र की मुश्किलात के हवाले से, बच्चों से जो सवालात किए जाते हैं। बहुत शुक्रिया जी, आप बताइएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आपका सोहेल नवाज़ साहब और अपने प्यारे भाइयों का, शाहजी का, गुल हसन साहब का, हसीब शाह बादशाह का, और उसके अलावा अहमद नवाज़ भाई का दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोगों ने मुझे प्रोटोकॉल दिया, मुझे मेहमान नवाजी की मेरी, और मेरे बच्चों की हौसला अफजाई की, मुझे इज़्ज़त बख्शा। तो मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। जी बिल्कुल, जैसा आपने फरमाया कि 4 मई को मैं निकला था और मैं गया था बनी गाला। 13 मई को मैं पहुंचा था। तो उस टाइम जो मुल्क पाकिस्तान, जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पे एक प्यारा पाकिस्तान दुनिया की वजूद में रमज़ानुल मुबारक में आया था। अल्लाह ताला ने एक नेमत के तौर में हमें पाकिस्तान बख्शा। उसी प्यारी धरती को, उसी प्यारे पाकिस्तान को उसी रमज़ानुल मुबारक में एक मर्तबा फिर अमेरिका के ग़ुलामों के शिकंजे में जकड़ा दिया गया था, और हमारे हर दिल अज़ीज़ उम्मत मुस्लिमा के लीडर जनाब इमरान ख़ान, जो कि हमारे वोटों से आए हुए वज़ीर आज़म थे, हमारे दिलों के वज़ीर आज़म थे, उनको नोटों के ज़रिए हटा दिया गया और अमेरिका की साजिश के तहत उनको हटाया गया। तो उस टाइम भी एक जुल्म हुआ था, जो कि उस टाइम मैंने तहैया कर रखा कि मैं जुल्म के ख़िलाफ़ निकलूँगा, अपने बच्चों समेत निकलूँगा, और ये जो खौफ की जंजीरें हैं ये तोड़ कर मैं निकलूँगा। आज भी जब मैं निकला हूँ, कफन के साथ निकला हूँ। हम तीनों निकले हैं, मेरे दोनों बच्चे और मैं कफन पहन के निकले हैं। ये भी तब जब मेरे लीडर जनाब इमरान ख़ान के ऊपर बुज़दिलों ने कातिलाना हमला किया, बुज़दिलाना कार्रवाई की। उसकी वजह से मैंने कहा कि अब तो मैं बिल्कुल निकलूँगा कफन पहन के, जान हथेली पे रख के, और उन्हीं अमरीकी ग़ुलामों को चैलेंज करके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स इमरान ख़ान को दिलो जान से मोहब्बत करते हैं, दिलो जान से प्यार करते हैं। प्यारे पाकिस्तानियों, मेरा मिशन यही है कि मेरी कौम सीख जाए, मेरी कौम उठ जाए। जिस तरह लोग सवाल करते हैं कि बच्चों को क्यों साथ लेके जा रहा हो, तो मैं बच्चों को ना निकालूँ तो आपको तो मैं ज़बरदस्ती निकाल नहीं सकता। आप देख रहे हो, उसके बावजूद भी आप गफलत की नींद सो रहे हो, तो आपके ऊपर तो मैं कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता हूँ। क्योंकि इमरान ख़ान ने 26 साल स्ट्रगल किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी को साथ लेके
کہ پاکستان میں انصاف کا قانون بن جائے، پاکستان میں غریب اور امیر قانون کے نظر میں ایک برابر ہو جائے۔ جو عمران خان نے جو قوم کو شعور دیا، قوم کو بیدار کیا، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں، لیکن جو میرے مرشد پاک کے اوپر جو حملہ ہوا، اس کے باوجود کسی کو گھر پہ بیٹھنا ہی نہیں چاہیے، نکلنا چاہیے ظلم کے خلاف۔ توڑ دو یہ خوف کے بت۔ میں نکلا اپنی چھوٹی سکینہ کے ساتھ، اپنے چھوٹے عطاء اللہ کے ساتھ۔ اگر کوئی بندہ میرے اوپر انگلی اٹھائے تو یہ انگلی میرے اوپر نہیں، یہ انگلی آپ حضرت امام حسین علیہ السلام کے اوپر اٹھا رہے ہو، کیونکہ انہوں نے بھی ایک چھوٹے چھوٹے بچوں کو، چھوٹی سکینہ کو، ایک چھوٹے علی اصغر کو ظلم کے خلاف، اس وقت کے یزید کے خلاف نکالا تھا۔ آج بھی ایک یزید ہمارے پاکستان کے اوپر مسلط ہے، اسی یزید کے خلاف میں نے ان چھوٹے چھوٹے بچوں کو، عطاء اللہ کو، چھوٹی سکینہ کو باہر نکالا ہے۔ جس طرح ایک وقت میں ایک ابو جہل کو چھوٹے چھوٹے بچوں نے مردار کیا تھا، اسی طرح آج کے ابو جہل کے خلاف میں اپنے 7 سالہ اور 9 سالہ بچوں کو باہر نکال کے لایا ہوں۔ مشکلات تو سہیل بھائی جس طرح آپ نے پوچھا کہ راستے میں مشکلات، دشواریاں، تو تاریخ گواہ ہے جب بھی آپ کو آزادی ملی ہے وہ آپ کو سکون کے ساتھ، آرام کے ساتھ نہیں ملی۔ تاریخ گواہ ہے جب بھی آپ دیکھیں، اگر آپ نے ایک چیز حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے آپ کو لڑنا پڑتا ہے۔ یہ جہاد ہے، ظلم کے خلاف نکلنا، ظلم کے خلاف آواز نکالنا، ظلم کے خلاف علم بلند کرنا، اس کو کہتے ہیں جہاد۔ اب ایک بندہ جہاد کے لیے نکل رہا ہے، کفن پہن کے، جان ہتھیلی پہ رکھ کے، تو ہر طرح کی مشکلات کا وہ سامنا اس کو کرنا پڑتا ہے۔ بچوں کو اللہ تعالیٰ نے حوصلہ دیا ہوا ہے، بچوں کے چھوٹے چھوٹے پھول، یہ عمر ان بچوں کی ماں کے گود میں کھیلنے کی ہے۔ لیکن میں نے سکینہ بیٹی سے پوچھا تو سکینہ کہتی ہے پاپا آپ تو خود کہہ رہے ہو کہ پاکستانی سرزمین ہماری ماں ہے، تو یہ اگر ہماری ماں ہے تو ہم تو اپنی ماں کی گود میں کھیل رہے ہیں، ہم نہیں تھکیں گے۔ میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے میرے بچوں کو جو حوصلہ دیا ہے، اللہ کرے یہی حوصلہ میرے پاکستانی نوجوانوں میں آ جائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ تب بھی ہماری پاکستان کی پیاری دھرتی یہ غلاموں کے اس شکنجے سے آزاد ہو جائے گی۔ لیکن میرے ملک کے نوجوان، میں افسوس کہہ رہا ہوں، میں بڑے افسوس کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، بڑے درد کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ کب اٹھیں گے آپ لوگ؟ آپ کب اٹھیں گے؟ آپ سے پوچھا جائے گا، اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ میں نے جوانی دی تھی کہاں پہ خرچ کی؟ میں تو کہوں گا یا اللہ جو جوانی دی تھی وہ تیرے دیے ہوئے نعمت کی خاطر، جو لا الہ الا اللہ کے نام پہ جو ٹکڑا ملا تھا اس کی خاطر میں نے اپنی جوانی قربان کر دی۔ آپ لوگ کیا جواب دو گے؟ نکلو خدا کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے نکلو۔ دشواریاں آئیں گی، مشکلات آئیں گی، میرے پاؤں کے اوپر، میرے بچوں کے پاؤں کے اوپر چالے نکلے ہوئے، میڈیسن ہم نے اٹھائے ہوئے، انجیکشن راستے میں خود لگا رہے ہیں، لیکن برداشت کرنی پڑتی ہے اپنے پاکستان کی خاطر۔ کئی لاکھوں لوگوں نے جانیں شہید کر کے اپنے بچوں کو یتیم بنایا، اپنی بیویوں کو بیوہ بنایا، اور یہ ملک پاکستان ہمیں عطا کیا، یہ ملک پاکستان آزاد کروایا۔ وہی ملک پاکستان پھر غلاموں کے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے۔ اسی نفسیاتی مریض، اس ذہنی غلام جس کے اوپر 400 ارب کی کرپشن عائد ہونے والی تھی، 11 تاریخ کو، 9 تاریخ کو لا کے اوپر بٹھا دیا۔ تو کیوں نہ نکلے ہم؟ کب نکلیں گے؟ یہ موقع ہے، نکلو نکلو نکلو، حقیقی معنوں میں آزادی کی خاطر عمران خان کے اس جنگ میں ان کا ساتھ دو، اور اپنے پیارے پاکستان کو ان ظالموں کے چنگل سے چھڑاؤ۔ جی بہت شکریہ ذاکر بھائی، آپ نے بڑے اچھے لفظوں میں اپنا یہ سفر جو ہے، سفر کی مشکلات، بچوں کے حوالے سے جو سوالات آپ سے کیے جاتے تھے، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے اس کا ہمیں بتایا، اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ میسج پوری دنیا تک جائے گا۔ اور آج رات ذاکر بھائی ہمارے گھر لالا موسیٰ میں ہی رہیں گے، اور صبح کے وقت انشاءاللہ تعالیٰ بڑے جوش و جذبے سے پھر انشاءاللہ تعالیٰ اپنے سفر کی طرف رواں دواں ہوں گے۔ باقی دوبارہ ملاقات ہوگی تو ان کا انٹرویو لیں گے کہ کس طریقے سے لاہور پہنچے، پھر اگلے سفر کے حوالے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم ان کا انٹرویو لیں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔